إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم حاضرین سامعین سامعات آج جس موضوع کے تحت کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے رکھنے کی کوشش ہوگی وہ ہے محبت رسول اور اس کے حقیقی تقاضے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، رواہ البخاری۔ صحابی رسول انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی بھی شخص مومن نہیں ہو سکتا، یعنی پکا سچا مومن نہیں ہو سکتا، حقیقی مسلمان نہیں ہو سکتا، حتی کن احب الیہ، جب تک کہ میں اس کی نظر میں، اس کے نزدیک، اس کی نگاہ میں سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، حتی کہ اس کے بچوں سے بھی زیادہ، اس کے والدین سے بھی زیادہ اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اس حدیث میں ہماری ایمان کی شرط یہ رکھی گئی ہے کہ ہماری نظر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب سے زیادہ ہو، اس کے بغیر آدمی پکا سچا مومن نہیں ہو سکتا۔ لیکن بات سمجھنے کی یہ ہے کہ یہ جو محبت مطلوب ہے، جس کے بغیر ہمارا ایمان ناقص ہے، اس محبت کا مطلب کیا ہے، اس محبت کے تقاضے کیا ہیں؟ کیا ہم اپنی من مرضی جو چاہیں کریں اور اس کا نام دے دیں محبت رسول؟ کیا ہم آزاد ہیں کہ محبت کے نام پر، محبت رسول کے نام پر جو کچھ چاہیں کریں؟ اس ٹائٹل کو لے کر، اس عنوان کو لے کر ہم پوری طرح سے آزاد ہیں؟ بالکل آزاد ہیں، کوئی بندش نہیں ہے، جو چاہیں کرو، بس نام دے دو محبت رسول کا سب جائز ہے۔ دن بدن میرے بھائیوں محبت رسول کے نام پر دن بدن خرافات اور فواہش منکرات میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے۔ اس سال تو صورتحال ایسی ہے کہ آپ نے بھی بہت ساری ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ یہاں تو ایک دن لیٹ کا معاملہ ہے، دوسری جگہوں پر کل ہی محبت رسول کے نام پہ کیا کچھ ہوا، اس میں باقاعدہ آدمی ڈانس کر رہا، ناچ رہا، خواتین ناچ رہی ہیں، اور ان سب چیزوں کا نام محبت رسول ہے۔ آپ سوچیں، آدمی روڈ پہ نکل کر تماشے کرے، ناچ گانا کرے، ڈھول باجا بجائے، خواتین ناچیں، لڑکیاں ناچیں، اور آپ صرف محبت رسول کا نام دے کر آپ سب کو جائز ٹھہرا دو، یہ سب ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ تو میرے بھائی، یہ وہ محبت نہیں ہے جو مطلوب ہے مسلمان سے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں ہے۔ اس لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے
کہ محبت رسول کا مطلب کیا ہے. اگر ہم اصولی طور پر کہنا چاہیں تو بڑی آسانی سے کہہ سکتے ہیں کہ جو محبت مطلوب ہے اس محبت کا ثبوت صحابہ کرام نے دے دیا ہے. یعنی سب سے پہلے یہ بات جو نبی نے ارشاد فرمائی کہ مومن ہونے کے لیے مسلمان ہونے کے لیے نبی کی محبت سب سے زیادہ ہونی چاہیے, یہ بات سب سے پہلے کس کے سامنے رکھی گئی؟ صحابہ کے سامنے. تو کیا انہوں نے محبت کا حق ادا نہیں کیا؟ صحابہ رضی اللہ عنہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنی جان قربان کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اشارے پہ اپنی جان قربان کرنے والے صحابہ تھے. اگر ہمیں محبت رسول سیکھنی ہے تو ہم صحابہ سے سیکھیں گے کہ صحابہ نے کیسے محبت کی. ہم اپنی طرف سے کوئی طریقہ ایجاد کر لیں اور محبت رسول کا نام دے دیں تو یہ محبت رسول نہیں ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ ایسے لوگوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برات کا اظہار کریں گے, حوض کوثر پر ایسے لوگوں کو کھدیڑ دیں گے. صحیح بخاری صحیح مسلم وغیرہ کی روایت ہے نا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پر سب کو پانی پلا رہے ہوں گے. کچھ لوگ آئیں گے اور بظاہر دیکھ کے لگے گا کہ یہ نبی کی امتی ہیں تو فرشتے ان کو ہٹا دیں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیں گے کہ بھائی یہ تو میری امت کے لوگ معلوم ہوتے ہیں, انہیں کیوں بھگا رہے ہو؟ تو فرشتے کیا جواب دیں گے؟ انک لا تدری ما احدث بعدک, کہ اے نبی آپ نہیں جانتے ہیں کہ آپ کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا چیزیں ایجاد کی ہیں. تو جب نبی یہ سنیں گے کہ ان لوگوں نے میرے بعد دین کے نام پہ کیا کچھ بنا لیا, تو نبی فرمائیں گے جو تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے آنے دو, وہی نبی کہیں گے سحکن سحکن لمن غیر آبادی, میرے بعد جن لوگوں نے میرے دین کو بدلا ہے انہیں بھگاؤ, انہیں یہاں سے ہٹاؤ, بھگاؤ ان کو. تو حوض کوثر پر کھدیڑ دیے جائیں گے جہاں نبی پانی پلانے والے ہیں سب کو, وہاں ان کو پانی پینا نصیب نہیں ہوگا. ان تمام لوگوں کو جو نبی کی دین میں اسلامی شریعت میں تبدیلی کرتے ہیں, اپنی طرف سے معیار مقرر کرتے ہیں اور اس کا نام دے دیتے ہیں محبت رسول. اس لیے میرے بھائیو صحابہ سے سیکھنے کی ضرورت ہے. کیا صحابہ کے زمانے میں محبت رسول کی ضرورت نہیں تھی؟ کیا تابعین کے زمانے میں محبت رسول کی ضرورت نہیں تھی؟ صحیح بخاری کی بھی حدیث ہے خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے, اس کے بعد سب سے بہترین زمانہ وہ ہوگا جو میرے بعد آئے گا, اس کے بعد سب سے بہترین زمانہ وہ ہوگا جو اس کے بعد آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور کو, صحابہ کے دور کو, تابعین کے دور کو سب سے بہترین زمانہ کہا ہے. اب بتائیے اس زمانے کے لوگوں کے اندر اگر محبت رسول نہیں تھی تو وہ سب سے بہتر کیسے ہو سکتے ہیں؟ سب سے بہتر لوگ وہ تھے, تو ہمیں انہی بہتر لوگوں سے سیکھنا پڑے گا کہ وہ لوگ کیسے نبی سے محبت کرتے تھے, ان کا طریقہ کار کیا تھا. تو میرے بھائیو اگر حقیقی معنوں میں نبی سے محبت کرنی ہے تو اس کے کئی تقاضے ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو پہچانو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے عظیم ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خوبیاں ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اخلاق ہیں انہیں پہچانو. اگر کوئی ہمارے نبی کو پہچان گیا تو اس کے دل میں نبی کی عظمت بیٹھ جائے گی. حقیقی معنوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کسی نے پڑھ لیا تو نبی سے آگے کسی کو مقام نہیں دے سکتا. لیکن آج ہماری مجلسوں میں, ہماری محفلوں میں, ہمارے پروگراموں میں, ہمارے جلسوں میں لوگ اگر عظمت بیان کریں گے اپنے بزرگوں کے, اپنے اولیاء کے, ان کی کرامات, ان کی عظمتیں, ان کے واقعات, کوئی مردے کو زندہ کر رہا ہے, کوئی سمندر کو سکھا رہا ہے, کوئی چاند پہ جا رہا ہے, کوئی لڑکی کو لڑکا بنا رہا ہے, کوئی ہوا میں اڑ رہا ہے, یہ سارے قصے کہانیاں کس کے؟ اولیاء کے, بزرگوں کے. اور نبی کے بارے میں تم نے کیا سنایا؟ ہماری یہ قوم ہمارے نبی کے بارے میں کیا جانتی ہے؟ ہماری یہ نسل, ہمارے یہ بچے ہمارے نبی کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟
کبھی بتاؤ نا کہ نبی کون تھے. ہم بھی کہتے ہیں کہ نبی کی محبت سب سے زیادہ ہونی چاہیے. کیوں؟ کوئی اگر کھڑا ہو کے سوال کر دیا کیوں کیوں تم کہتے ہو کہ تمہارے نبی سے سب سے زیادہ محبت ہونی چاہیے, کیا جواب ہے آپ کے پاس؟ اگر آپ نے نبی کو پڑھا ہے تو آپ کے پاس جواب ہوگا, نبی کو نہیں پڑھا ہے تو آپ جواب نہیں دے پائیں گے. تو اگر آپ نبی کا تعارف کر دیں, نبی کی خوبیاں رکھ دیں لوگوں کے سامنے, نبی کی محبت خود بخود ذہنوں میں بیٹھ جائے گی, آپ کو کہنا نہیں پڑے گا. آپ جانتے ہیں ایک شخص نے ایک کتاب لکھی ہے جس میں پوری دنیا سے 100 لوگوں کو جمع کیا ہے جو با اثر شخصیات تھیں. وہ عیسائی ہے لکھنے والا, اس نے سب سے پہلے نمبر پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا ہے. اس کو کسی نے کہا تھا کہ نبی سے محبت کرو, وہ ہمارے پروگراموں میں کبھی آیا؟ اس نے ہمارے نبی کو پڑھا, اس نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کیا, باوجود کہ وہ عیسائی تھا لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو سب سے پہلے رکھا, اول نمبر پہ رکھا. کیونکہ نبی کی ذات کا مطالعہ کیا تو اس کے سامنے رجلٹ یہی آیا کہ ان سے بہتر, مطلب پوری انسانیت میں, انسانی تاریخ میں ان کے علاوہ کسی اور کو پہلے نمبر پہ نہیں رکھ سکتے. تو یہ عظمت ہے نبی کی. یہ عظمت کب معلوم ہوگی آپ کو؟ آپ نبی کو پڑھیں گے تب معلوم ہوگی, خود بخود آپ کے دل میں نبی کی محبت پیدا ہو جائے گی. امام نووی رحم اللہ نے لکھا ہے شرح مسلم میں کہ کسی سے بھی محبت کرنے کی 3 وجہ ہوتی ہے, 3 وجہ ایک ساتھ نہیں, تینوں میں سے کوئی ایک ہوتی ہے. ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ کسی نے کسی پہ احسان کر دیا, جیسے کسی آدمی نے مجھ پر احسان کیا, میری جان بچائی, میرا علاج کروا دیا بیماری میں, میری مدد کر دی, تو اس کا مجھ پہ احسان ہے تو میرے دل میں اس سے محبت ہو جاتی ہے. یہ ایک وجہ ہوتی ہے کہ آپ نے کسی کی جان بچا دی, کسی کی ہیلپ کر دیا, تو وہ آپ سے محبت کرے گا کہ بڑا اچھا آدمی ہے. دوسری وجہ کیا ہوتی ہے کہ آپ نے کسی کی مدد نہیں کیا لیکن آپ کے اندر ایسی کوالٹی ہے, آپ کی شخصیت اتنی اعلیٰ ہے, آپ کے اندر طرح طرح کے ہنر پائے جاتے ہیں, اس کو دیکھ کے لوگوں کے اندر محبت پیدا ہوتی ہے. یہ آدمی کمال کا ہے, بھلے آپ نے کسی کی کوئی مدد نہ کی ہو لیکن آپ کی شخصیت میں ایسی کوالٹی ہے کہ لوگوں کو محبت ہو جاتی ہے. یہ دوسری وجہ ہوتی ہے. تیسری وجہ ہوتی ہے کہ آدمی تھوڑا سا حسین و جمیل ہے, اچھا دکھتا ہے, اللہ تعالیٰ نے اسے خوبصورت بنایا ہے, اس وجہ سے بھی محبت ہو جاتی ہے. اس 3 کے علاوہ کوئی چوتھی چیز آپ نہیں پائیں گے. دنیا بھر کی محبت کی داستانیں اٹھا کے دیکھیں, اس کے پیچھے ان 3 میں سے کوئی ایک وجہ ہوتی ہے. نہیں, یا تو کسی کے محبوب نے احسان کیا تو سامنے والے نے محبت کیا, یا کسی کے محبوب کی شخصیت بہت اعلیٰ ہے تو سامنے والے نے محبت کیا, یا کسی کا محبوب حسین و جمیل ہے تو کسی نے محبت کیا. یہ 3 میں سے کوئی ایک وجہ ہوتی ہے. ہم جو ہمارے نبی سے محبت کرتے ہیں اس کی کیا وجہ, ان محبت کی وجوہات میں سے کون سی وجہ؟ حقیقت میں پوری دنیا میں ہمارے نبی کی ذات واحد ایسی ذات ہے جن کے اندر محبت کی یہ 3 وجوہات ایک ساتھ پائی جاتی ہیں. دنیا میں کسی کا محبوب ایسا نہیں ہے جس نے اپنے سے محبت کرنے والوں پہ احسان بھی کیا ہو, اس کی شخصیت بھی اونچی ہو, وہ خوبصورت حسین و جمیل. ایک ساتھ یہ 3 وجوہات اگر کسی کے اندر پائی جاتی ہیں تو صرف ہمارے نبی ہیں, اور یہ وجوہات بھی سب سے اعلیٰ درجے میں, جس کی کوئی مثال نہیں ہے. اگر بات کریں احسان کی تو آپ جانتے ہیں پوری انسانیت پر نبی کا جتنا احسان ہے اتنا احسان کسی کا نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کے بھیجا گیا, رسول بنا کے بھیجا گیا, ذمہ داری یہ دی گئی کہ آپ لوگوں کو آگاہ کر دیں کہ توحید پر آئیں نہیں تو مرنے کے بعد جہنم. تو ہمارے نبی نے لوگوں کو آگ سے بچانے کے لیے, دوزخ سے بچانے کے لیے نہ صرف یہ کہ اللہ کا پیغام ان تک پہنچایا بلکہ انہیں راہ راست پر لانے کے لیے اللہ کے رسول نے خود کو بھی پریشان کر ڈالا. آپ صرف یہ نہیں کہ ہم نے اپنی ڈیوٹی کر دی بات ختم, بلکہ آپ لگے رہتے تھے, آپ فکر مند رہتے تھے, آپ کو تکلیف ہوتی تھی کہ لوگ کیوں نہیں جو ہے اپنے آپ کو جہنم سے بچا رہے. حتیٰ کہ قرآن میں اللہ رب العالمین نے سورہ کہف میں کہا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا, کہ اے نبی آپ کو دیکھ کر تو ایسا لگتا ہے کہ اگر یہ لوگ
ایمان نہ لائیں تو آپ ان کے پیچھے پڑ کے اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے. تو اللہ نے سمجھایا کہ نبی آپ کا کام پیغام پہنچا دینا ہے, وہ نہیں مانتے مت مانے. لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جذبہ, یہ قربانی, یہ انسانیت سے محبت کہ آپ نہ صرف پیغام پہنچاتے تھے بلکہ لگے رہتے تھے کہ لوگ سدھر جائے. صحیح بخاری کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں, انما مثلی و مثلکم کا مثل رجل استوقد نارا فلما اذاءت ما حوله جعل الفراش وهذه الدواب التي تقو فيهن يقنا فيهن. کہا کہ میری اور تمہاری مثال ایسی ہے کہ جیسے کسی نے دیپ جلایا, چراغ جلایا, آگ جلائی تو پتنگے آگ میں کود رہے ہوں اور کوئی بھگا رہا ہو. یہی حال میرا اور تمہارا ہے کہ تم آگ میں کودے جا رہے ہو. وَأَنَا آخِذٌ بِحُجَزِكُمْ عَنِ النَّارِ, تو میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کے کھینچ رہا ہوں, مت جاؤ مت جاؤ, پھر بھی کودے جا رہے ہو. آپ طائف میں دیکھیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سمجھانے گئے تھے, ان پر احسان نہیں تھا, ان کو جہنم سے بچانے کے لیے گئے تھے, لیکن بدلے میں ان لوگوں نے کیا سلوک کیا؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مارا, پیٹا, ستایا, اور بادشاہوں بدماشوں کو پیچھے لگا دیا. اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ ہمدردی دکھائی. اتنا ظلم کیا کہ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اللہ رب العالمین نے فوراً جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا. جب ان لوگوں نے مارا پیٹا, اور شاید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی میں اتنا مشکل وقت نہیں آیا جو وہ دن تھا. اتنا مارا تھا, لہو لہان کر دیا تھا, جسم سے خون نکلنے لگا تھا. یہ منظر دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے فوراً جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف آنکھ اٹھائی, جبرائیل موجود ہیں اور ایک پہاڑی فرشتہ بھی موجود ہے. جبرائیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ یا محمد, اے محمد, ان اللہ قد سمع قول قومک وما رد علیک, کہ تمہاری اس قوم نے تمہیں کیا جواب دیا ہے, تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا ہے, اللہ نے سب دیکھ لیا, اللہ نے سب سن لیا. وقد بعث الیک ملک الجبال, اللہ رب العالمین نے یہ پہاڑی فرشتے کو بھیجا ہے, لتأمره بما شئت, آپ جو چاہیں اسے حکم دے, یہ آپ کا حکم ماننے کے لیے تیار ہے. اس کے بعد پہاڑی فرشتہ نبی کو سلام کرتا ہے, بخاری کی روایت ہے, نبی کو سلام کرتا ہے اور کہا ذالک بما شئت, اے نبی جو آپ چاہیں وہی میں کروں گا. کہا ان شئت اطبق, اگر آپ کہیں تو میں ان طائف والوں کو جنہوں نے آپ کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے میں پہاڑیوں کے بیچ میں ان کو پیس کر رکھ دوں, انہیں کچل کر تباہ و برباد کر دوں, فنا کر دوں, بس آپ ایک اشارہ کر دیں. آپ سوچیں کہ جن انسانوں نے نبی پر کنکر پتھر پھینکا تھا, ہمارے نبی چاہتے تو اس کا جواب پہاڑ سے دے سکتے تھے, کنکر کے بدلے میں پہاڑ اٹھا کے پڑک سکتے تھے. پہاڑی فرشتہ موجود ہے, بس اشارہ کا منتظر ہے کہ آپ اشارہ فرمائیں ان کو پیس کر رکھ دوں. لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان دیکھیں, آپ نے کہا کہ نہیں, بل ارجو اللہ, بلکہ مجھے امید ہے, ان یخرج اللہ من اسلابہم من یعبد اللہ وحدہ, کہتے ہیں کہ مجھے امید ہے کہ یہ نہیں سدھر رہے, نہ سدھریں, لیکن ان کی آنے والی نسلیں تو سدھریں گی اور وہ اللہ پر ہو سکتا ایمان لائیں. اس لیے یہ نسل کیوں برباد کریں, یہ پوری نسل کیوں تباہ کریں؟ ان کی غلطی ہے, اپنی غلطی کے ساتھ یہ مر جائیں گے, لیکن ان کی آنے والی نسلیں, اگر ان کو آج مار دیا گیا تو آنے والی نسلیں تباہ ہو جائیں گی. ہم یہ نسل کشی کیوں کریں؟ آپ سوچیں, جن کی بھلائی کے لیے نبی گئے تھے انہوں نے یہ رد عمل کا اظہار کیا, اور نبی کو پاور بھی دیا گیا, طاقت بھی دی گئی, لیکن اللہ کے رسول نے بدلہ نہیں لیا بلکہ امید جتائی کہ ان کی آنے والی نسلیں ہو سکتا سدھر جائیں. آپ بتائیے کہ ان لوگوں کی نسلیں دنیا میں کہاں کہاں پھیلی ہوئی ہیں. آج کتنے لوگ جو سانس لے رہے ہیں اسی نسل سے ہیں, کیا ان نسلوں پر نبی کا احسان نہیں ہے؟ مسلم احمد کی روایت دیکھیں آپ, ایک مرتبہ کفارے قریش نے کہا کہ اے نبی, یہ جو صفا کا پہاڑ ہے, آپ اللہ تعالی سے دعا کریں کہ ایا جعل لنا صفا ذهبًا, کہ یہ صفا پہاڑی کو ہمارے لیے سونے کا پہاڑ بنا دے. پورا پہاڑ ہے تو اے محمد, آپ اپنے اللہ سے دعا کریں کہ اس پہاڑ کو سونے کا پہاڑ بنا دے, نؤمن بک, ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے. اتنی بڑی تعداد کفار کی, سب کیا کہہ رہی ہے کہ آپ سونے کا پہاڑ بنا دے, ایمان لانے کے لیے تیار ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے,
कहा इतने सारे लोग आग से बच जाएंगे, जहन्नम से बच जाएंगे, सिर्फ इतनी सी बात है कि इस पहाड़ को सोने का बना दिया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ कर दी, कहा अल्लाह तो आकमुल हाकिमीन है, इतना बड़ा है, तेरे लिए कौन सी बड़ी बात है कि इस पहाड़ को सोने का बना दे, सिर्फ इतनी सी बात पर इतनी बड़ी कौम ईमान लाने के लिए तैयार है। हमारे नबी ने अल्लाह से दुआ कर दी, जिब्रील इस्लाम आए और अल्लाह का जवाब दिया, कहा कि ऐ मोहम्मद अगर आप एक बार सोच लो, अगर आप कहते हो कि पहाड़ सोने का बना दिया जाए, 2 सेकंड नहीं लगेगा, अभी बन जाएगा। अल्लाह ने कहा हम अभी बना देते हैं, लेकिन पहाड़ सोने का बनने के बाद भी ये लोग ईमान नहीं लाए, मुकर गए, तो वज़िबहु अज़ाबन लम वज़िबहु अहदन मिनल आलमीन, कि अगर हमने इस पहाड़ को सोने का बना दिया, उसके बावजूद भी अगर ये मुकर गए, ईमान नहीं लाए, तो इनको वो मजा चिखाएंगे जो आज तक पूरी दुनिया में किसी को हमने मजा नहीं चिखाया, यानी इनमें से एक भी नहीं बचेगा। अल्लाह ने क्या कहा कि अगर आप दुआ करते हैं हम अभी इस पूरे पहाड़ को सोने का बना देंगे, लेकिन अगर ये होने के बाद भी ये मुकर गए, तो फिर इनमें से कोई बचेगा नहीं। आप चाहो तो ये चूज करो, दूसरा ऑप्शन ये है कि आप इन्हें नजरअंदाज करो, आप अपना काम करते रहो, इनके सामने दलाइल लगते रहो, कुछ मानेंगे कुछ नहीं मानेंगे, ये दूसरा ऑप्शन है। और पहला ऑप्शन ये है कि अभी हम सोने का बना देंगे, लेकिन अगर ये नहीं माने तो सब के सब अभी ख़त्म कर दिए जाएंगे। तो अल्लाह के नबी ने दूसरे ऑप्शन को चुना, कहा नहीं अल्लाह मुझे सोने का पहाड़ नहीं चाहिए, मैं अपने तौर से मेहनत करते रहूँगा। ये दूसरा ऑप्शन क्यों चुना, इसलिए ताकि ये बच जाए, ताकि ये मारे ना जाए, ताकि ये तबाह बर्बाद ना हो जाए। ये हमारे नबी का एहसान है इंसानियत पर। बहरहाल वक्त नहीं है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और एहसान देखें, पुरानी कौमों की तारीख आप पढ़ें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कौमों को कैसे हलाक व बर्बाद किया, किसी को जलजले से तबाह किया, किसी को सैलाब से तबाह किया, किसी को आधियों से तबाह किया, जो लोग नाफरमान थे नहीं सुधर रहे थे, कैसे कैसे मार पड़ी उन पे। लेकिन आप इस उम्मत को देखें, इस उम्मत में है वो तमाम बुराइयां आज मौजूद हैं, लेकिन उस तरह का अजाब आ रहा है नहीं आ रहा, क्यों नहीं आ रहा भाई, इसलिए कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की है कि अल्लाह युअज़िबा बिमा उज़िबल उमम क़ब्लहुम, कि अल्लाह मेरी इस उम्मत पर उस तरह का अज़ाब मत लाना जो पहले तू लाता था। तो हमारे नबी की दुआ का नतीजा है कि आज ये कौम तमाम तर बुराइयों के बावजूद भी अल्लाह के कहर से महफूज है। हमारे नबी ने अल्लाह से दुआ करके हमारे लिए मोहलत लंबी मांगी है, हमारे लिए सुधरने का मौका लंबा दिया है। ये हमारे नबी का एहसान है मेरे भाइयों, हम गिना नहीं सकते कि हमारे नबी सम के क्या क्या एहसान आते हैं। आज हमारे नबी की ज़िंदगी पढ़ के कोई नबी पे किताब लिखता है तो उसका नाम ही रख देता है मोहसिन इंसानियत। एक किताब है नबी की सीरत पर, उसका नाम है मोहसिन इंसानियत, कि इंसानियत पर एहसान करने वाले। ये हमारे नबी है, ये बात पढ़ो समझो दूसरों को बताओ तो नबी की अजमत खुद दिलों में आएगी। ये एक वजह होती है एहसान किसी से मोहब्बत करने की। अगर दुनिया वाले किसी का एहसान देखकर किसी से मोहब्बत करना चाहते हैं तो उन्हें मालूम होना चाहिए कि नबी से बड़ा एहसान उन पर किसी का नहीं है, इसलिए सबसे ज्यादा मोहब्बत नबी से होनी चाहिए। मोहब्बत की जो एक दूसरी वजह होती है कि शख्सियत में आला किरदार, शख्सियत में बहुत बड़ा हुनर। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत में कोई भी अच्छी खूबियाँ देखो बेमिसाल है। अल्लाह के नबी सल्लम की बहादुरी ही सिर्फ देख लो तो बहादुरी का भी कोई जवाब नहीं है। आज लोग बहुत सारे लोगों की बहादुरी के किस्से सुनाते हैं, बुजुर्गों के, वलियों के, फलां फलां के, लेकिन हमारे नबी की बहादुरी के किस्से लोगों को नहीं मालूम है। सहाबा में अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लिया जाता है बहादुरी के सिलसिले में, इसमें कोई शक नहीं कि वो बहुत बड़े बहादुर सहाबी थे, लेकिन नबी से ज्यादा बहादुर नहीं थे। मुस्नद अहमद की रवायत है, ये रवायत कौन बयान कर रहा है, खुद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान कर रहे हैं, कह रहे हैं कि कुन्ना इदा लकीन अल कौमा, कहते हैं कि जब हम मैदान जंग में दुश्मन से भिड़ते थे, लकी अल कौम अल कौमा, दुश्मन से भिड़ते थे और लड़ाई बिल्कुल शबाब पे होती थी, तो हम क्या करते थे, इत्तकीना बे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी जब मैदान जंग में बहुत खतरनाक मोड़ आ जाता था
घमसान करना पड़ता था, लड़ाई बिल्कुल शबाब पे होती थी, ऐसे मौके पे अच्छे अच्छे के होश उड़ जाते थे। तो अली रजी अल्लाह तआला नो जैसे बहादुर साहबी कहते हैं कि ऐसे मोड़ पर हम नबी के साथ खड़े होकर अपना बचाव करते थे, अपना डिफेंस करते थे, नबी के साथ खड़े हो जाते थे। और क्या कहते हैं, फमा यकुन मिन्ना अहदुन अदना मिनल कौम मिन्हू, और ऐसे मौके पर हमारे नबी से ज्यादा दुश्मन के करीब कोई और होता ही नहीं था। ये कौन कह रहा है? ये अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कह रहे हैं। मुस्लिम अहमद की सही रवायत है कि जब लड़ाई खतरनाक मोड़ पर पहुंचती थी तो इस मौके पर दुश्मन से सबसे करीब कौन होता था? हमारे नबी होते थे, बाकी सारे सहाबा पीछे होते थे। अली रजी अल्लाह अन्हु खुद कहते हैं कि हम नबी के सहारे अपना बचाव करते थे, सबसे आगे हमारे नबी होते थे, पीछे सहाबा होते। ये बहादुरी, ये हमारे नबी की बहादुरी, ये शख्सियत हमारे नबी की। लेकिन लोग ये किससे नहीं बताएंगे नबी की, और कहेंगे नबी से मोहब्बत करो। आपको कहने की जरूरत नहीं कि नबी से मोहब्बत करो, आप नबी की पहचान तो कराओ, नबी के अखलाक, नबी के कमालात लोगों के सामने रखो, खुद ब खुद मोहब्बत दिलों में बढ़ जाएगी। अखलाक की बात करें आप तो उसमें भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई मिसाल नहीं है। बहादुरी का एक और किस्सा सही बुखारी में है कि एक मरतबा मदीना में एक खौफनाक आवाज़ आई, लोग डर गए कि दुश्मन ने हमला तो नहीं किया। तो सारे सहाबे किराम बैठ के मीटिंग कर रहे हैं, सही बुखारी की रवायत है, बैठ के इकट्ठा हुई कि चलो पता लगाते हैं हुआ क्या है। हिम्मत करके बाहर निकले और क्या देख रहे हैं कि दूर से कोई घोड़े पे सवार होके आ रहा है। फस्तक़बलहुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब करीब आए तो क्या देख रहे हैं, ये तो अल्लाह के रसूल है। तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि लम तो राहो, डरो नहीं, जाओ जाओ अपने घर पर आराम करो, मैं पता लगा के आ गया हूँ, कोई खतरा नहीं, ये हमारा नबी है। रात को कोई खतरा आता है तो हमारे नबी सबसे पहले उठ के शहर से बाहर निकल के खोज खबर लेके वापस आते हैं, और तो अभी सहाबे कराम प्लान कर रहे हैं कि क्या करें, और हमारे नबी सब पता लगा के आ चुके। ये बहादुरी, ये हमारे नबी की बहादुरी। तो शुजात में, बहादुरी में सही बुखारी की रवायत क्या है, अनस बिन मालिक कहते हैं कान रसूलुल्लाह अशजान नास, कि अल्लाह के नबी सबसे ज्यादा बहादुर थे, नबी से ज्यादा बहादुर कोई था ही नहीं। ये सही बुखारी की रवायत। तो अगर बहादुरी की बात देखें तो नबी से बहादुर इंसान आज तक इस धरती पे पैदा ही नहीं हुआ। अखलाक का मामला देखें आप तो अखलाक में भी बेमिसाल, आपका सबसे बदतरीन दुश्मन सुमामा बिन उस्साल रजी अल्लाह तआला जो कहता था कि इस रूए जमीन पर माज़ अल्लाह नबी से ज्यादा मबगूस चेहरा मेरी नजर में कोई नहीं है, जो कहता था, बल्कि नबी के शहर को भी कहता था, इनके शहर से ज्यादा बुरा शहर मेरी नजर में कोई नहीं है, इतना बड़ा शख्स था नबी से नफरत करने वाला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो पकड़ के लाया गया, पकड़ा गया किसी मौके से। अल्लाह के रसूल ने कहा कि मस्जिद के खंभे में बांध दो इसको, मस्जिद के खंभे में बांध दिया, उसको कुछ नहीं कहा, उससे पूछा सिर्फ इतना कि मा इंदका या सुमामा, सुमामा क्या हाल है, अभी तुम्हारे क्या ख्यालात है? तो कहता इन तक्तुल तक्तुल ज़्यादा मिन, बुखारी के अल्फाज हैं, कहा कि अगर आप मुझे मार दोगे तो एक खूनी को मारोगे, यानी तुम गलत नहीं करोगे, यानी अपने मुंह से खुद कह रहा है, यानी इकरारी मुजरिम है, यानी ऐसा शख्स है जो इकरार कर रहा है जबान से कि मैंने तुम्हारे साथियों को मारा है, अब बदले में अगर तुम भी मुझे मार दो तो कुछ गलत नहीं करोगे। इन तक्तुल तक्तुल ज़्यादा मिन, ए मोहम्मद आप अगर मेरी गर्दन मार दो तो आप गलत नहीं करोगे, ये तुम्हारा हक है, लेकिन वह इन तुनिम तुनी माला शाकरी, अगर माफ कर दो तो मेरी तरफ से मुझे शुक्रगुजार पाओगे। अल्लाह के रसूल ने उसको ऐसे छोड़ दिया। एक दिन हुआ, दो दिन हुआ, तीन दिन के बाद अल्लाह के रसूल ने कहा कि इसको आज़ाद कर दो, जाने दो इसको, रस्सी खोल दी गई, वो चला गया। इस 3 दिन के अंदर हमारे नबी रसूल ने उसके सामने कोई दावत नहीं दी, इस्लाम कबूल करने की अपील नहीं किया, कोई बातचीत नहीं, किसी खैर खैरियत पूछा बस, उसके अलावा उसके साथ किसी भी किस्म की कोई अपील नहीं किया, कोई समझौता कुछ नहीं किया, छोड़ दिया। वो घर जाता है, फिर पलट के वापस आता है और कहता है ए नबी आज मैं इस्लाम कबूल करता हूँ, और कहा कि आपका चेहरा सबसे मबगूस था, फ़कद असबहा वजहुका अहब्बुल वुजूहि इलैया, ए नबी आज आपका चेहरा मेरी नजर में सबसे ज्यादा महबूब है, यानी आज मैं अगर सबसे ज्यादा किसी से मोहब्बत कर रहा हूं तो आप हैं।
نبی کا سب سے بڑا دشمن آپ کے اخلاق کو دیکھ کر کہتا ہے کہ آپ میرے سب سے بڑے محبوب ہیں. یہ اخلاق دنیا کے سامنے رکھو. 3 دن کے اندر اس نے کیا دیکھا؟ یہی دیکھا کہ نبی مسجد میں آ رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, لوگوں کے ساتھ اپنے ساتھیوں کے ساتھ کیسے بات چیت کر رہے ہیں, یعنی اپنے ساتھیوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے 3 دن دیکھا. 3 دن میں سمجھ گیا کہ یہ شخصیت کون سی ہے. اس کا دل بدل گیا, اس کا ذہن بدل گیا. صرف 3 دن نبی کی زندگی کے صرف 3 دن دیکھے اس نے. ہماری نبی کی جو 23 سالہ دور نبوت ہے, اس نبوت کے پورے دور کا صرف 3 دن دیکھا. 3 دن میں جو سب سے زیادہ نفرت کرتا تھا سب سے زیادہ محبت کرنے لگا. آپ پوری زندگی کسی کے سامنے سنا دو نبی کی, جو 3 دن نہیں نبی کی پوری زندگی پڑھ لے, بتائیے اس کا کیا حال ہوگا. جو نبی کی پوری زندگی پڑھ لے اس کا کیا حال ہوگا, صرف 3 دن نبی کو دیکھ کے مسلمان ہو جاتا ہے. تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ کی کتاب ہے الشمائل, اس کتاب کا مطلب یہ ہے کہ نبی کی خوبیاں, یعنی اس میں صرف وہ حدیثیں جمع ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات, آپ کی خوبیوں کو بتایا گیا ہے. اس میں آپ کے اخلاق کے تعلق سے ایک روایت ہے. صحابی عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی بھی آتا تھا تو آپ کا اخلاق ایسا تھا کہ آپ اس سے جب بات کرتے تھے تو پوری توجہ کے ساتھ بات کرتے تھے, پوری محبت کے ساتھ بات کرتے تھے. کہتے ہیں کہ میں جب نبی کے پاس گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے بڑی محبت سے بات, بڑے پیار سے بات کیا. حتی ظننت انی خیر القوم, فرمایا کہ میں نبی کے اخلاق کو دیکھ کر یہ سمجھ بیٹھا کہ تمام لوگوں میں ہی سب سے اچھا ہوں. یعنی نبی نے مجھے اتنا پیار دیا کہ آپ کا پیار دیکھ کے مجھے کیا لگا, مجھے یہ لگا کہ سب سے اچھا میں ہوں, اتنی عزت مل رہی. تو فوراً سوال کر دیا, کہا یا رسول اللہ انا خیر او ابو بکر, کہ میں سب سے اچھا ہوں یا ابو بکر. یار باہر تو یہ سننے کو ملتا ہے کہ ابو بکر سب سے افضل ہے, نبی کے بعد ان کا درجہ ہے, ادھر تو کچھ اور ہی دیکھنے کو مل رہا ہے, ادھر نبی کے پاس آؤ تو ایسا لگ رہا میں ہی سب سے بڑا ہوں. تو سوال کر دیا, اے اللہ کے نبی یہ بتائے انا خیر او ابو بکر, کہ سب سے اچھا میں ہوں یا ابو بکر. اللہ کے نبی نے کہا ابو بکر. ابھی یہ مایوس نہیں ہوئی, دوسرا سوال کیا, اللہ کے نبی بتایا انا خیر او عمر, کہ اگر میں ابو بکر جیسا نہیں ہوں تو کیا عمر سے میں بہتر ہوں. اللہ کے رسول نے کہا عمر تم سے بہتر ہے. پھر اگلا سوال کیا, انا خیر او عثمان. سوچا بھائی دو کو تو جانے دیے, کم سے کم اتنی عزت ملی ہے تو ہو سکتا ہے تیسرا میرا نمبر ہو. تو کہا کہ میں بہتر ہوں یا عثمان. اللہ کے نبی نے کہا عثمان تم سے بہتر ہے. اتنے میں یہ سمجھ گئے کہ لوگوں کا مقام اپنا اپنا ہے لیکن نبی کا برتاؤ سب کے ساتھ ایک جیسا ہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ فلاودت تو انی لم اکن سالت ہو, کہ جب میں سمجھ پایا یہ تو نبی کا اخلاق ہے کہ سب کے ساتھ ایک جیسے پیش آتے ہیں, تو مجھے شرمندگی ہوتی تھی کہ میں نے یہ سوال کیسے کر لیا کہ کیا میں ابوبکر سے اچھا ہوں. لیکن اصل میں نبی کے اخلاق کو دیکھ کر کنفیوز ہو گئے تھے. اب بتائیے پوری دنیا میں کوئی ایک انسان ایسا ملے گا کہ جو بھی بات کرنے جائے وہ یہ سمجھ بیٹھے کہ ان کی نظر میں سب سے چاہتا میں ہوں. ایسا اخلاق کوئی دے سکتا ہے؟ ایسا پیار کوئی دے سکتا ہے کہ جو بندہ دروازے پر پہنچ جائے لوٹے تو یہ فیل کرے کہ ان کے یہاں سب سے پیارا میں ہوں. تو اگر دنیا والے کسی کی طاقت, کسی کی بہادری, کسی کے اخلاق کو دیکھ کر محبت کرنا چاہتے ہیں تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی سے زیادہ اخلاق والا اور اللہ کے نبی سے زیادہ بہادری والا کوئی پیدا نہیں ہوا. اس لیے نبی سے محبت بھی سب سے زیادہ ہونی چاہیے. اگر حسن و جمال کی بات کریں تو صحیح بخاری کی روایت ہے, انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو 10 سال نبی کی خدمت کیے, وہ کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس, اللہ کے نبی سب سے زیادہ حسین تھے. تو میرے بھائی دنیا والے 3 چیزوں کو دیکھ کے محبت کرتے ہیں, کسی نے احسان کر دیا, یا کوئی شخصیت میں اعلیٰ شخصیت کا مالک ہے, یا کوئی حسین و جمیل ہے. یہ 3 خوبیاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک ساتھ موجود ہیں اور اعلیٰ درجے میں موجود ہیں, جس کی کوئی مثال نہیں ہے. اب جس شخصیت کے اندر یہ 3 چیزیں موجود ہوں, ایک ساتھ موجود ہوں اور اعلیٰ درجے میں موجود ہوں, اسے یہ کہنے کا حق ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, کہ تم میں سے کوئی بھی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کی نظر میں اس کے بال بچوں سے زیادہ, اس کے والدین سے زیادہ اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. تو میرے بھائیو محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ ہم نبی کی عظمت کو جانیں, نبی کو پڑھیں,
نبی کی سیرت کو پڑھیں، نبی کی زندگی کو پڑھیں۔ یہ پوری دنیا میں جو تبدیلی آئی، لوگ اسلام قبول کیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھ کے، اللہ کے رسول کے اخلاق کو دیکھ کر، اللہ کے رسول کے کردار کو دیکھ کر۔ اور آج ہم محبت رسول کے نام پر تماشے کریں، بدعت و خرافات کریں، لوگوں کو نچائیں سڑکوں پر، میرے بھائیو یہ سب دیکھ کے لوگ اسلام قبول کریں گے؟ یہ ساری چیزیں دیکھ کر لوگ ہمارے قریب آئیں گے؟ پرانے زمانے میں صحابہ اور صحابیات کے زمانے میں نبی کے اخلاق کو لوگوں نے دیکھا، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نبی کے اخلاق لوگوں کے سامنے رکھیں، نبی کی سیرت رکھیں، نبی کی زندگی پر لکھی گئی کتابیں پڑھیں، لوگوں کو پڑھوائیں۔ یہ ہے محبت رسول کا تقاضا۔ اس کے علاوہ دوسری بات یہ کہ نبی کی عظمت جاننے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں، آپ کا کہنا مانیں۔ یہ اصل محبت ہوتی ہے کہ ہم نبی پر ایمان لائے ہیں تو نبی جو کچھ کہہ رہے ہیں اس کو مانیں۔ ہمارے نبی کو توحید کے بعد تمام عبادات میں سب سے محبوب عبادت کون تھی؟ نماز۔ اور ہمارے نبی نے کہا صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ویسے پڑھنا جیسے میں پڑھتا ہوں۔ تو اگر نبی سے محبت ہے تو نبی کی نماز تلاش کرو، پتہ لگاؤ کہ نبی کیسے پڑھتے تھے، ہماری نماز نبی جیسی ہونی چاہیے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی راستے میں جاتے تھے، پتہ چلتا تھا یہاں رک کے اللہ کے نبی نماز پڑھے تھے، وہ بھی سواری روک کے نماز پڑھنے لگتے تھے۔ مطلب اتباع رسول میں اتنا مگن تھے وہ کہ جو ضروری نہیں تھا وہ بھی کر رہے تھے، کہ نبی یہاں سے گزرے ہیں، یہاں رکے تھے، یہی نماز پڑھے تھے، ہم بھی یہی پڑاؤ ڈالتے ہیں، وہ ضروری نہیں تھا، لیکن یہاں مسجد میں آ کے پانچ وقت کی نماز پڑھنا اور نبی کے طریقے پر پڑھنا یہ ضروری ہے، اور ہم وہ بھی نہیں کر رہے ہیں، یہ ہمارا حال ہے۔ اور کہتے ہیں کہ ہم محبت رسول ہیں، نماز مسجدوں میں ہو رہی ہے، اذان ہو رہی ہے، نماز ہو رہی ہے، اور مسجد کے تھوڑے سے فاصلے پر آدمی ناچ رہا ہے محبت رسول کے نام پر، یہ محبت رسول ہے؟ ہاں یہ محبت رسول ہے کہ جماعت کھڑی ہے، نماز ہو رہی ہے اور آدمی ڈھول بجا بجا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے جشن میلاد ہے، ہم محبت رسول منا رہے ہیں، یہ محبت رسول ہوتی ہے کہ آپ نماز چھوڑ کے باجے بجاؤ، یہ محبت رسول نہیں میرے بھائی۔ تو محبت رسول یہ کہ نبی کو پہچانو، نبی کی اطاعت کرو، نبی جو دین لے کر آئے تھے ان پر چلو، نبی نے جو سکھایا اس کو سیکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرو، یہ اصل محبت رسول ہے، اور ہمیں اسی پر چلنا چاہیے اور اسی کا ہمیں اجر ملنے والا ہے۔ اور خلاصہ جو میں نے شروع میں بات کہی تھی وہی دوہرا کے بعد ختم کرتا ہوں کہ محبت رسول کا طریقہ وہی ہونا چاہیے جو صحابہ کرام کا طریقہ تھا۔ صحابہ کے دور میں جو چیز دین تھی آج بھی وہی چیز دین رہے گی، صحابہ کے دور میں جو چیز دین کا حصہ نہیں تھی آج اس چیز کو ہم اپنے دین کا حصہ نہیں بنا سکتے۔ نبی سے محبت کرنی ہے صحابہ کرام کے طریقے پر، بلکہ صحابہ کرام کی عزت کرنا یہ بھی محبت رسول کا تقاضا ہے۔ صحابہ نبی کے شاگرد ہیں، صحابہ نبی کے چہتے ہیں، اگر ہم نبی سے محبت کرنا چاہتے ہیں نا تو صحابہ کرام سے محبت کریں۔ آج کچھ لوگ ہیں جو صحابہ میں کہتے ہیں دو تین لوگ صحابی ہیں باقی سب مرتد ہو گئے، نعوذ باللہ، باقی سب بگڑ گئے، باقی سب ایسے تھے ویسے تھے، یہ محبت رسول ہے۔ حد ہوتی ہے کہ محبت کے نام پر، اہل بیت سے محبت کے نام پر، رسول سے محبت کے نام پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتوں کی کردار کشی کی جاتی ہے، یہ محبت رسول ہے۔ آپ کسی بندے سے کہو کہ میں محبت کرتا ہوں، اس کی آل اولاد کو گالیاں دو، اس کی بیوی کو گالی دو، وہ آپ کو اپنا وحی مانے گا، وہ آپ کو عزت دے گا۔ اور آج آپ محبت رسول کا نام لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کو معاذ اللہ ان کی گستاخیاں کرو، انہیں گالیاں دو، صحابہ کرام کو گالیاں دو اور کہو یہ محبت رسول ہے؟ نہیں میرے بھائیو، یہ محبت رسول نہیں ہے۔ نبی کی عزت کرو، نبی کی بیویوں کی عزت کرو، وہ ہماری مائیں ہیں، نبی کے ساتھیوں کی عزت کرو، وہ صحابہ ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی خوبیاں بیان کی ہے، یہ محبت رسول کا تقاضا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق دے، آمین رب۔ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے، آمین۔ جزاک اللہ خیراً۔